मैं आपको बताती हूँ, एक्चुअली मैं मदर हूँ हरमैन की। हुँ, हुँ। हुमैरा मेरा नाम है और मैं बाय द वे इस वक़्त वैसे यूके शिफ्ट हो गई हूँ, अभी बेटी से मिलने आई थी। तो वो उसने मुझे तारुफ़ करवाया मुझे 2 दिन पहले कि ये मैं एक प्रोग्राम सुनती हूँ मामा आपके घर का यानी नानों के घर का जो इतने वाक़यात हैं आप उनको बता सकती हैं? तो मैं हँस पड़ी, मैंने कहा मैं ज़रूर बता सकती हूँ। तो कहती है चलें ठीक है मैं जॉइन करूँ? मैं कहा कर लें। और मैं आपको बता दूँ मैं लाहौर में रहती हूँ और अ, कैदी नंबर 804 के आस-पास रहती हूँ उनके घर के। हुँ, हुँ। और बहरहाल अगली बात मैंने ये बतानी है कि हमारे घर के पास ही ना वो है कब्रिस्तान आई मीन अम्मी के घर का जो सहन है ना, वो और कब्रिस्तान दीवार एक है। तो आप यकीन मानिए कि हमारी परवरिश ही मुझे लगता है कि कुछ मतलब अनदेखे किरदारों के साथ हुए हैं हम बड़े ना। इतने वाक़यात हैं कि हर रोज़ हम एक नया वाक़या मतलब हम पेश आता था और स्टिल अभी भी पेश आता है और उसके बाद हम यानी अब तो इतने यूज़्ड टू हो गए हुए थे कि कुछ भी कोई भी किसी वक़्त कभी भी देख सकता है। तो बहरहाल ये सिलसिला है तो क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि मेरी ज़िंदगी ही भरी पड़ी है ऐसे वाक़यात से, तो मैं उनमें से चीदा-चीदा सी कुछ बताती हूँ आपको कि जैसे हमारे पहले ज़माने में 20-25 साल पहले ज़रा रिवाज था ना कि सॉरी मेरी आवाज़ थोड़ी वो गला बहुत ख़राब हुआ हुआ है, तो अगर आप अनईज़ी तो नहीं वो थोड़े हो रहे? नहीं, नहीं, इट्स ऑलराइट, इट्स ऑलराइट। हाँ, अच्छा। तो वो ना हम लोग सहन में सोते थे ना इसमें तो रात को मेरी अक्सर ही क्योंकि मैं थोड़ी ना मतलब जैसे टॉम बॉय टाइप थी और ना भागती फिरती थी सारा दिन ऐसे ही बस सारे भाइयों के साथ ही सारा दिन ना ऊट-पटांग हरकतें करना, दरख्तों पे चढ़ना मेरा फ़ेवरेट मतलब हॉबी था और मेरा ख़्याल है वहीं कहीं मुलाकात किसी जिन या जिन्नी से हो गई होगी या इस टाइप के किसी कैरेक्टर से। तो वो ना अब रात होती तो रोज़ाना कोई साहिब या साहिबा जो है ना वो मेरी जो पाँव की उँगली है ना वो खींच के तो मुझे उठा देते थे। तो अब मैं उठ के देख रही हूँ और आराम-आराम से मेरे यानी उस वक़्त सहन में चारपाइयाँ बिछी होती थी और यानी हम लोग वैसे सोए होते थे और मुझे ना पास ही हल्की-हल्की सरसराहट हल्की-हल्की यानी इतना डेली रूटीन थी ये। ख़ैर ये तो एक मतलब ज़रा एक्स्ट्रा कह लें लेकिन इसके बाद हमारे ना सहन में एक अमरूद का दरख़्त था। एक रात मेरी आँख खुली है और मैंने अचानक क्या देखा है कि अमरूद के दरख़्त के नीचे एक ख़ातून खड़ी हैं और यानी पूरी बिंदिया लगा के और उसके बाद मैंने फर्स्ट टाइम अपनी लाइफ़ में देखा कि कोई जैसे कि घाघरा और चोली टाइप पहने हुए ना यानी से मैं छोटी थी और मैं देख रही हूँ इतनी चमकदार आँखें उसकी कि मुझे हल्के अंधेरे और चाँदनी रात में भी वो उसकी ग्रेइश मतलब जैसे ग्रीनिश ग्रेइश सी ना कुछ आँखें नज़र आ रही हैं, इतनी चमकदार और वो छम, छम, छम करती ना यानी गोल-गोल घूमती रही अमरूद के दरख़्त के नीचे ही और मेरी ना मुझे मुझे याद है आज भी कि मैं अपनी साँस रोक के उसको देखती रही और फिर बड़े वो आराम से चलती-चलती मेरे पास आई यानी मेरी चारपाई के पास आई है। आप यकीन माने मुझे उस वक़्त लग रहा था मेरी उम्र उस वक़्त 12-13 साल थी, यानी मैं अच्छी होश में थी और मुझे लग रहा था मेरी साँस रुक जाएगी, लेकिन पास आके फिर वो वापस चली गई ना। तो बहरहाल सुबह उठी और अब जब हम मम्मी को बताते थे ना कि अम्मी रात ऐसा हुआ है, तो वो हमें सीधा-सीधा बस आयतुल कुर्सी पढ़ा करो, ये किया करो, वो किया करो। अच्छा जी, अब हम उसपे यानी दिन में हम ज़रा नॉर्मल हो जाते थे, रात को फिर खौफ आता था। बहरहाल एक तो ये मेरे साथ वाक़या हुआ था और ये इतना मतलब क्लियर था कि मैं उसकी शक्ल भी आज तक मेरे ज़हन में है। वो क्या चीज़ थी मुझे नहीं पता। और दूसरा वाक़या एक और पेश आया मतलब मुझसे बड़ी बहन है, उनके साथ ये भी अपनी नौइयत का कुछ अजब ही वाक़या है सचमुच। मेरी बहन की आँख खुली, रोज़े थे उस वक़्त भी ना, गर्मियों के चल रहे रमज़ान था। तो उन्होंने ना वो मेरी बहन आई थिंक शी वाज़ मेरे ख़्याल 15 थी शायद मे बी इतनी होगी।
تو وہ ان کی آنکھ کھلی تو وہ کہتی ہیں آج تو لگتا ہے روز کا ٹائم نکل رہا ہے، امی کی آنکھ نہیں کھلی۔ اب وہ کھڑکی سے اس نے باہر دیکھا، کھڑکی سے باہر صحن تھا جہاں ابو سو رہے تھے، اور اس نے نا ایک دم دیکھا کہ ابو کی جو ہے نا، یعنی اس کے ارد گرد، کیونکہ گرمیاں تھیں تو گرمیوں میں چارپائیاں سب کی تھی ایسے، تو وہ نا ابو کی چارپائی کے ارد گرد کیا تھی، بونوں کی فوج۔ آپ یقین مانے، وہ کہتی ہے 4-5 بونے ایک سائڈ پہ اور 4-5 بونے ایک سائڈ پہ، یعنی دونوں طرف، اور اس کے بعد سر کی طرف ایک سردار بونا۔ سردار بونا اس طرح کے، کیونکہ اس کے سر پر ایک بڑی سی پگڑی ٹائپ تھی کہ جیسے کچھ اس طرح کا اس کا وہ تھا بنایا ہوا کہ وہ پگڑی سی تھی نا، تو اسے یعنی اس نے خود ہی نام دے دیا کہ وہ ایک سردار سا بونا تھا۔ اب وہ کیا کر رہے ہیں، صرف ابو کو دیکھے جا رہے ہیں اور ہلکی ہلکی پتہ نہیں آپس میں کیا اشارے، اور یہ کھڑکی سے اندر سے یعنی دیکھ رہی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ پھر وہ کہتی ہے میں نا خوف کے مارے دوبارہ سیدھی سیدھی ویسے ہی لیٹ گئی کہ نا، اور کہتی ہے ان میں سے ایک آدھ بونے نے نا مطلب ایسے کیا کہ جیسے اندر دیکھنے کی کوشش کی کہ اندر کھڑکی سے کوئی دیکھ رہا ہے، یعنی وہ کہتی ہے مجھے تو یعنی اس بیچاری کو اتنی دہشت طاری ہو گئی کہ وہ خوف کے مارے بس لیٹی ہی رہ گئی۔ تو یہ ایک دو واقعات ایسے میرے ذہن میں تھا، اور اکثر ہمارے گھر جو بھی مہمان آتے تھے نا، وہ لان میں نا ہمارے مطلب گیسٹ روم بھی بنایا ہوا تھا، تو ابھی بھی خیر ہے، اور وہاں تو ہمیں یعنی دن میں بھی خوف آتا تھا، اور جو بچہ یا باہر کا کوئی بڑا آتا تھا نا، کوئی بھی، وہ کہتے تھے یہ آپ کے گھر میں بابا جی کون ہے لمبی داڑھی والے یعنی وہاں تو اکثر ہی یعنی ان کو دیکھا جاتا تھا نا۔ تو یعنی اس طرح بتایا میں نے کہ اتنے سارے کریکٹرز ہمارے گھر میں رہتے تھے کہ جن سے، اور آپ مزے کی بات بتاؤں کہ ہمارے گھر سے پیسے غائب ہو جانا ایک نارمل بات تھی، اور اس کے بعد اور حیران ہوئے سے وہ کیوں شاپنگ کرتے ہوں گے، ویسے پیسے غائب کرتے تھے ہمارے، اور دوسری چیزیں بھی اس طرح، اور اس کے بعد نا یعنی اگلے 1-2 دن بعد رکھ جاتے تھے، بس جسٹ ایک شاید تنگ شنگ کرتے تھے ہلکا پھلکا سا۔ تو ایسے ہیں، مجھے میرا خیال سے میں نے کچھ لمبا ٹائم تو نہیں لیا، آئی مین نہیں آپ نے اور بھی اور گھر والوں کے ساتھ بھی واقعات ہوئے وہاں، اسی یہ اس ایک ہی گھر کے سارے واقعات آپ نے بتایا ابھی تک؟ یہ سب ایک ہی گھر کے واقع، جی جی، اور اچھا سب کے ساتھ پیش آئے۔ اب مزے کی بات بتاؤں، اب جو ایک سب سے بڑی بات، ہماری چھت پہ نا ہر روز رات کو، یعنی ہم نیچے بیٹھے ہیں، بچے ہیں، اور ماشاءاللہ جو ہے گھر امی کا کافی بڑا، یعنی 2 کنال میں گھر، اب آپ سوچیں اس کی چھت کتنی بڑی، اور وہاں ہم لوگ رات میں بیٹھے ہیں ٹی وی لاؤنج میں، اور ایسے فیل ہو رہا ہے کہ چھت کے اوپر جیسے وہ دیگیں نہیں بن رہی ہوتی تھی پرانے زمانے میں، شادیاں ہوتی، دیگیں بن رہی ہیں، اور بڑے بڑے چمچ اور بڑے بڑے ان کی آوازیں اور یہ اور وہ شور۔ اب یہ ہم نے اپنے جب ریلیٹیوز میں بتانا شروع کیا نا کہ ہمارے تو صبح ایسے ہوتا ہے، آپ یقین مانے بڑے لوگ آئے کہ وہ جیسے وہ کہتے ہیں نا سینہ تانتے، ارے نہیں نہیں کچھ نہیں، ہم جا کے دیکھ لیں گے، آپ جا کے دیکھنا، یہ کچھ نہیں ہوتا۔ ہم نے کہا جناب ہم چیک کر چکے ہیں، آپ کا شوق ہو تو آپ بھی ضرور آئیے اور اپنا شوق پورا کیجیے۔ اور اتنے ہمارے کازنز جو اس وقت مطلب بڑے ہوتے تھے کہ نہیں نہیں ہم جائیں گے، اور آواز سن کے نا سب اتنے دہشت زدہ ہوتے تھے، کیونکہ اوپر کا اگر چکر لگائے نا، اوپر کچھ بھی نہیں نظر آتا تھا، اندھیرا گپ، آس پاس بھی کچھ نہیں کہ کہیں، اور ہر روز کہاں شادیاں اور ہر روز کا، لیکن ہر روز اوپر ایسا ہی کام ہو رہا تھا کہ جیسے فنکشن ہو رہا ہے، اور آوازیں ہم پوری پراپر سنتے تھے۔ یہ سردیوں میں ہوتا تھا بائی دا وے، جب ہم اوپر نہیں جا سکتے تھے، تو لیکن یہ کہ اس طرح بھی ہوتا تھا۔ اور یہ جو گھر تھا یہ پارٹیشن سے پہلے کا بنا ہوا تھا یا بعد میں بنا تھا؟ نہیں نہیں، یہ ہمارا گھر پارٹیشن کے بعد کا ہے، اور لیکن میں نے بتایا نا کہ قبرستان کی اور امی کے صحن کی دیوار ایک طرف سے ایک ہے، تو قبرستان کا وہ جو جنازگاہ ہے نا، یعنی جہاں جنازہ وغیرہ پڑھتے ہیں، وہ تھوڑا خالی میدان ہے، وہ ہماری دیوار کے ساتھ لگتا ہے، اور وہاں اوپر سے سونے پہ سہاگا بیری کا درخت ہے، اور بیری کے درخت پہ میں نے سنا اکثر کہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، اور ہم ہر وقت اتنی سرگوشیاں سنتے تھے، اور جب مطلب دیکھتے تھے تو وہاں کوئی نہیں ہوتا تھا، تو یہ چیز۔ آئی ایم شور آپ کے گھر کے علاوہ بھی اور بھی کئی سارے گھر ادھر ہوں گے جو اس باؤنڈری سے
لگ کر بنے ہوئے ہوں گے. ہاں جی، ہاں جی، تو اور ان بھی گھروں تھے۔ میں بھی واقعات کا سلسلہ تھا، یا کبھی سنا یا کبھی کچھ پتہ چلا؟ آپ یقین مانیے کہ اگر آپ چیک بھی کر لیتے نا تو آپ کو اندازہ ہو جاتا کہ یعنی کہ دن دہاڑے میں بھی ادھر جو ایک اور صحن لگتا تھا نا، وہاں ایسے یعنی خوف آتا تھا دیکھتے ہوئے، ہمیں جھانکتے ہوئے، کیونکہ ہم شرارتی بچے تھے۔ تو ہم دن میں تو گھومتے رہتے تھے، اوپر چڑھ رہے ہیں، ادھر جا رہے ہیں، ادھر جا رہے ہیں، ادھر بھاگ رہے ہیں۔ تو جب ساتھ والوں کے گھر میں ہم مطلب دیکھتے تھے نا، تو ان کے دن میں بھی صحن میں سے خوف آ رہا ہوتا تھا۔ ان کے یعنی بیک یارڈ تھا نا، گھر کی پچھلا حصہ لگتا تھا ان کی دیوار کا۔ وہ لوگ ذرا وہاں سے پیرس سے شفٹ ہوئے تھے نا، فرانس سے، تو اتنا نکلتے نہیں تھے باہر۔ تو ان کا بس جو بیک یارڈ تھا نا، وہ خالی خالی ہوتا تھا، لیکن بڑا سنسان سا۔ ہم تھوڑے شرارتی بچے تھے، گھومتے پھرتے تھے تو۔ تو اس دوران یہ جو بھی مخلوقات تھیں، یہ بس یہ شرارتیں کرتی تھی، یا کبھی نقصان بھی پہنچایا یا ڈرایا ہو؟ یا جیسے ہم سنتے ہیں نا کہ جی جی۔ گھر کا ایک حصہ ہوتا ہے جہاں پہ جانا بہت خطرے سے خالی نہیں ہوتا، وہاں پہ لوگوں کے ساتھ عجیب و غریب واقعات ہوتے ہیں. تو کبھی آپ کی فیملی میں، آپ کے رشتہ داروں میں، یا جو بھی آپ کے اس گھر میں لوگ رہتے تھے، یا جو ڈومیسٹک ہیلپ تھی، ان کے ساتھ کبھی کوئی ایسا واقعہ پیش آیا؟ ہاں جی، ایسے تقریباً میں نے بتایا نا اتنے واقعات ہیں۔ ایک واقعہ اور مجھے یاد آیا کہ وہ میرے بڑے بھائی ہیں، اس تو کینیڈا میں ہیں، اور چھوٹی اور مطلب ایک بہن بڑی، اور وہ نا وہ دونوں سو رہے تھے، یعنی ایک بیڈ پہ وہ، اب یہ سردیوں کا ذکر ہے، ایک بیڈ پہ وہ سو رہے تھے بھائی، ایک بیڈ پہ بہن سو رہی تھی۔ تو اچانک مجھے مطلب بھائی کو لگا کہ بہن نے آواز دی ہے، تو ان کی آنکھ کھلی، تو وہ خیر کیونکہ ساتھ والے بیڈ پہ تھی، تو اچانک کہتی ہیں، اشارہ کر رہی، ہلکا سا اشارہ کہ وہ دیکھو چھت پہ۔ اب وہ جب چھت پہ دیکھا نا، تو کیا تھا، اتنا بڑا سر اور چھوٹا سا جسم۔ اب وہاں دو ایسے، یعنی یہ مجھے نہیں پتا اب یہ کیا مخلوق ہے، مجھے اندازہ نہیں اس کو کیا کہیں گے، بڑے بڑے سر، چھوٹے چھوٹے جسم، اور نہ اب وہ پتہ ہے کیا کر رہے ہیں، جیسے سوئمنگ کرتے ہیں نا، ویسے سوئم کرتے ہوئے ایک کونے سے دوسرے کونے میں جاتے تھے، دوسرے کونے میں تیسرے، جیسے آپس میں وہ شرارتوں میں اتنے مگن تھے وہ، یعنی وہ دونوں، پتہ نہیں وہ کیا مخلوق تھی۔ یہ کہتی، اب یہ دونوں بہن بھائی کہتے ہیں ہم سانس روک کے دیکھ رہے تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے ادھر۔ تو پھر وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں پتا چلا کہ کس وقت، خیر دونوں نے ایک دوسرے کو اشارہ کیا کہ یہ کیا ہے، اور وہ نا جیسے باقاعدہ فیل ہو رہا تھا کہ وہ ہنس رہے ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں نا، پتہ نہیں وہ کیا یعنی چیز تھی کہ وہ آ جاتے آگے اور وہاں کھیل رہے تھے چھت پر، اور یعنی کمرے کی چھت میں، سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو کہ جیسے ہوں. کمرے کے اندر جو چھت ہے، وہاں ایک کونے سے شروع ہوتے تھے، اور وہ سوئم کرتے ہوئے جیسے دوسرے کونے میں آگے، دوسرے سے تیسرے میں، بس ایسے کر رہے تھے۔ اور اس کے بعد یہ دونوں کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہماری آنکھ کس وقت لگ گئی اور صبح میں کھلی، ہمیں مطلب دونوں کو ایسا فیل ہوا، اور دونوں نے اٹھ کے دیکھا، یہ نہیں ایک کہہ لیں آپ کے گواہ بھی بن گئے ایک دوسرے کے، کہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ تمہیں مطلب شاید دھوکا ہوا ہوگا، کوئی بات نہیں، تم نیند میں ہوگی، کیونکہ وہ دونوں نے دیکھے۔ ہاں جی، آپ سوال پوچھ رہے تھے نقصان وغیرہ، تو ایسا نہیں، لیکن ہمارے جو پیسے ویسے ضرور غائب کر دیتے تھے نا وہ۔ اب ہم لوگ پیسے، ایک مخصوص جگہ تھی ان کے ابو کے جو پرانے کوٹ وغیرہ تھے نا، ان میں وہ الماری میں ٹنگے ہوتے تھے، اور ان کی یعنی پاکٹس میں اندر، اور یہ وہ کر کے جہاں ایک نارمل روٹین کے پیسے ویسے رکھ دیتے تھے تو۔ اور ابھی آپ جو آپ نے بتایا کہ آپ لاہور میں ہیں، اور ابھی بھی اسی گھر میں ہیں، یا؟ ابھی جی جی، اتفاق سے بتاؤں آپ کو، ابھی بھی ہم ادھر ہی ہیں، امی کا گھر تو ادھر ہی ہے، اب وہاں صرف ایک بھابھی رہتی ہیں، اور میری، کیونکہ باقی الحمدللہ سبھی تقریباً ملک سے باہر ہیں۔ تو ابھی وہ ریسنٹلی پتہ ہے کیا بتا رہی، کیونکہ گھر پورا خالی تقریباً ہے، کوئی وہاں بہن بھائی نہیں، سب باہر ہیں، تو انہوں نے نا اوپر والا جو ہے نا رینٹ آؤٹ کر دیا، تو وہ نا اوپر والوں کی بچیاں آ کے کہتی ہیں آنٹی ہمیں بڑا ڈر لگتا ہے، ہمیں فیل ہوتا ہے ادھر سیڑھیوں میں کچھ ہے۔ اب پتا تھا بھابھی کو، لیکن وہ خاموش ہوتی، نہیں بیٹا ایسے کیسے ہو سکتا ہے،
क्यों तुम्हें खौफ आ रहा है? कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है। तो ना कहती हैं, मुझे बता रही, कहती हैं हमें खुद हँस भी रही, कहती हैं उसको मैंने तसल्ली दी कि यहाँ क्या हो सकता है? तुम्हें किस चीज़ से डर लगता है? कोई चीज़ भी नहीं है। मुझे भी देखो ना, हम सारा वक़्त तो यहीं रहते हैं, हमें तो नहीं डर लगा। वो बेचारी बच्चियाँ चुप करके चली गई हैं। भाभी कहती हैं, मैं ना वॉक कर रही हूँ वहाँ मगरिब के वक़्त, पता नहीं असर के वक़्त, वो करके तो साथ-साथ तस्बीह कर रही हूँ, साथ-साथ वॉक कर रही हूँ। और कहती हैं अचानक जिस जगह का उन्होंने बताया था ना, ये हमारे ऊपर जो किराएदारों ने, जिस जगह का कि यहाँ से हमें खौफ आया, वो भाभी कहती हैं मैं जब वहां पहुंची हूँ ना, वॉक करते करते पीछे से कहती हैं धड़म से एक कोई टांग पड़ी है कि क्या पड़ी है। कहती हैं आप यकीन मानो कि मुझे लगा कि मैं पता नहीं 4 गज दूर, जहाँ हमारा यानी कॉरिडोर वो खत्म हो के ना, गेटवे तो यानी एंड में एक गैराज है। तो कहती हैं मुझे लगा मैं लुढ़कती हुई वहां तक गई हूँ और होश नहीं मुझे एकदम आया, मतलब पीछे से किसी ने मुझे इतनी जोर से धक्का दिया। कुछ भी कहती हैं बिल्कुल मैं नॉर्मल थी, कहती हैं मैं यानी लुढ़कती लुढ़कती है, वो बेचारी एजिड हो गई हैं, यानी ना वो कहती हैं मैं लुढ़कती लुढ़कती गई हूँ और शायद 4 गज का फासला मैंने तय किया सिर्फ लुढ़कने में। और मैं हक्का-बक्का रह गई हूँ कि उसी जगह से जिस जगह मैं उसको मना कर रही थी ना कि तुम्हें क्यों डर लग रहा है? यहाँ तो कुछ नहीं है। वो कहती नहीं, इस जगह से हम डरते हैं। और वहाँ से उनको कोई धक्का पड़ा है या कोई ऐसी टाँग पड़ी है कि वो बेचारी खैर खैर उठ गई हैं। और फिर बता रही, कहती हैं अल्लाह अकबर, सारी उम्र गुज़र गई हमें इनसे ना 2-2 हाथ करते, लेकिन ऐसा सच कोई बड़ा नुकसान नहीं पहुँचा है। और पता है चीज़ें सामने से उठा लेते थे। अब्बू मेरे जो थे ना, वो ऑफ़िसर थे माशाल्लाह, काफ़ी बड़े से, तो वो कहते थे कि उनका जो बेडरूम था ना, वो हमेशा सेट रहता था ऐसा कि वो कहते थे कि ना इसको कोई यानी गन मन ना, फिर बच्चे माशाल्लाह हम लोग छोटे थे, तो वो कहते थे कोई चीज़ इधर से उधर ना हो। आप यकीन मानिए अब्बू जितने सख्त थे ना, और जितने यानी थोड़ा कह लें कि बड़ा असूल पसंद कह लें, तो उतने ही हम लोग हालाँकि कुछ भी नहीं करते। हमें खौफ आता था कि अब्बू से डाँट पिटेगी। अब जिन बेचारे ठहरे या बाकी मैं जिन इसलिए मतलब नहीं कह रही, थोड़ी कन्फ्यूज़ हूँ कि उनमें पता नहीं कौन-कौन सी मखलूक़ात शामिल हैं कि ना वो चीज़ अब्बू की उठाते थे। अब सिर्फ हाँ जी, मज़े से। हमारी भी। लेकिन ये कि अब्बू की ज़्यादा उठाई जाती थी, और अब्बू फिर जब हमें डाँट पिट रही होती थी ना, अब एक वाक़या इतना हैरान-कुन है कि मुझे लगता है कि अगर मैं बताऊँगी भी ना, शायद यकीन भी किसी को ना आए कि ना अब्बू का क्या चीज़ थी, तार थी कोई ऐसी, कुछ क्या था, रेडियो के पीछे लगाने वाला कुछ ऐसा, तो वो ना तार सी थी। अब अब्बू हमें पूछ रहे हैं कि मैंने तुम्हें कई दफ़ा कहा है मेरी ये चीज़ें मत छेड़ा करो, ये मेरी यहाँ तार थी बहुत ज़रूरी, ये कहाँ है? अब हम सब लाइन बना के बहन-भाई चुप करके खामोशी से खड़े हुए हैं, एक-दूसरे की शक्ल देख रहे हैं कि हम वाक़ई हमने नहीं ली थी। और जिस दौरान हमें डाँट पिट रही थी ना, आप यकीन मानिए कि छत से, कमरे की छत से धड़म करके ऐसे चीज़ गिरी है कोई। अब्बू बेड पे बैठे हैं, हम लाइन हाज़िर हुए हैं सामने सोफ़े के पे, और ना ऊपर से चीज़ गिरी है। जब हमने देखा सबने एकदम, तो वो तार जो अब्बू ढूँढ रहे थे ना, वो तार थी। ये इतनी अजीब चीज़ें हैं, ये इतने अजीब वाक़यात हैं कि ऐसे लगता है कि जैसे किसी के साथ ख्वाब में हुए होंगे। अब हम सोचते हैं, हम हँसते हैं, और मेरे बच्चे अब माशाल्लाह बड़े हो गए, यहाँ फ़िनलैंड में पढ़ रहे हैं, और वो लोग कहते हैं कि मामा कैसे मुमकिन है, आप कैसे रहती थी वहाँ नानों के घर में? बेटा हम लोग पता नहीं वाक़ई किस कौम के लोग थे कि दिन भर भागते फिरते थे और रात में ऐसी मखलूक़ात से जंग करते थे, बल्कि दोस्ताना भी बढ़ाते थे। लाइक अच्छा ख़ासा हमें पता था कि वो हमें छेड़ के भाग जाते हैं। अंदाज़ा हमें नहीं पता मतलब क्या चीज़ें हैं ये।